إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفسير قرآن کی اس مبارک اور پرنور مجلس میں دل کی گہرائیوں سے ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ناظرین کرام آپ کو یاد ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ آیت نمبر 24 اور 25 میں وعید اور وعد ثواب اور عقاب اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور عذاب سے متعلق اللہ رب العالمین کے جو پیغامات ہیں یقیناً آپ کے ذہنوں میں اس کا نقشہ بیٹھ گیا ہوگا جیسا کہ آپ نے آیت نمبر 24 میں جہنم کا بیان سنا اسی طرح آیت نمبر 25 میں جنت اور جنت میں داخل ہونے والے اعمال کا بھی ذکر سنا ہے ناظرین کرام آئیے ہم اس مجلس میں چند اہم اور ضروری پیغامات پیش کرتے ہیں ناظرین کرام اس مجلس میں پڑھی ہوئی آیات میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے جو پیغام ہے اس پیغام کا تحفہ چند نکات کی شکل میں پیش کرتے ہیں یعنی احکام المستفادہ یعنی وہ مسائل اور احکام جو ان آیات سے مستنبط ہوتے ہیں ہم ان کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں ناظرین کرام جس طرح رب العالمین نے جہنم سے لوگوں کو ڈرایا ہے اور جہنم میں جانے والے لوگوں کا انجام بیان کیا ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جنت میں جانے والے اور جنت میں داخل کرنے والے اعمال کا بھی ذکر فرمایا ہے اس کو مفسرین کے قول کی روشنی میں کہا جاتا ہے ترغیب و ترہیب یعنی رغبت دلانے والی آیتیں اور خوف اور ڈر پیدا کرنے والی آیتیں یہ رب العالمین کا اسلوب ہے اس لیے اہل سنت والجماعت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ مومن کا ایمان خوف اور امید کے درمیان ہونا چاہیے یعنی اللہ کے عذاب سے ڈر بھی ہو اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید بھی ہو چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کے صفات میں بیان فرمایا یدعون ربهم خوفا وطمعا وہ لوگ جو اپنے بستروں اور اپنے خوابگاہوں سے الگ ہو گئے اور اپنے رب کو پکارتے ہیں خوف اور امید کے ساتھ خوف کس چیز کا خوف اللہ کے عذاب کا اور امید اللہ کی رحمت و مغفرت اور جنت کی معلوم یہ ہوا کہ مومن کا ایمان خوف اور امید کے درمیان ہونا چاہیے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا سورۃ الانفال کے اندر وادعوه خوفا وطمعا اپنے رب سے دعا کرو خوفا وطمعا خوف کے ساتھ اور امید کے ساتھ نیز اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 25 میں بشارت کا ذکر فرمایا وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري اس آیت کریمہ کے اندر چند اہم و قیمتی باتوں کا اللہ تعالی نے تذکرہ فرمایا نمبر ایک المبشر نمبر دو المبشر نمبر تین المبشر بہ نمبر چار الاعمال الصالح التي تقرب الانسان الى الجنات یعنی مبشر یعنی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس میں بشارت دینے والے مبشر کسے کہتے ہیں مبشر بشارت دینے والے خوشخبری دینے والے مبشر سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مبشر جس کو بشارت دی گئی کس کو بشارت دی گئی الذین آمنوا وعملوا الصالحات خوشخبری اور بشارت ایمان والوں کے لیے اور نیک عمل کرنے والوں کے لیے او مبشر بہی کس چیز کے ذریعے بشارت دی گئی اس چیز کے ذریعے بشارت دی گئی جنت کے ذریعے بشارت دی گئی نمبر چار بشارت کو پانے والے کون لوگ ہیں الذین آمنوا وعملوا الصالحات ایمان اور نیک عمل کرنے والے یعنی ایمان اور نیک عمل یہ اللہ کی جنت کی بشارت کا سبب ہے ناظرین کرام آپ نے آیت نمبر 25 میں اس بات کی تفصیلی باتیں سنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بشیر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو خوشخبری سنا دو بشارت سنا دو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اعمال صالحہ کو اعمال صالحہ کیوں کہا اس سلسلے میں مفسرین کی ایک جماعت کا کہنا یہ ہے کہ اعمال صالحہ کو اعمال صالحہ کیوں کہتے ہیں چند وجوہ کی بنیاد پر نمبر ایک
سمي الأعمال الصالحة أعمالا صالحة لأن بها تحصل أحوال العبد ودنياه وآخرته. أعمال صالحة کو صالحة اس لیے کہتے ہیں, صلاح کے معنی درستگی, صلاح کے معنی بھلائی, صلاح کے معنی کسی چیز کا سمر جانا, اس لیے اعمال صالحہ کو اعمال صالحہ کہتے ہیں کہ اس کے ذریعے بندوں کے حالات درست ہوتے ہیں, بندوں کی دنیا سمر جاتی ہے, ان کی آخرت کو چار چاند لگتی ہے, اس لیے اعمال صالحہ کو اعمال صالحہ کہا جاتا ہے. نمبر دو, اعمال صالحہ کو اعمال صالحہ کیوں کہتے ہیں؟ یزول بها فساد الاحوال, اس لیے کہ انسانیت کے اندر جو فساد اور بگاڑ ہے, اگر انسانیت اعمال صالحہ کرے تو اس کے حالات درست ہو جائیں گے اور اس کے فساد ختم ہو جائیں گے. اعمال صالحہ کی بنیاد پر بندے کو صلاح نصیب ہوتا ہے اور اعمال صالحہ کرنے والے کو صالحین کہتے ہیں, جیسا کہ مختلف انبیاء کرام نے دعائیں کی. حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے دعا فرمائی, رب حب لی من الصالحین والحقنی بالصالحین. حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے دعا فرمائی, رب حب لی من الصالحین, اے اللہ ہمیں ایسی اولاد دے جو صالح ہو. صالح وہی اولاد ہوگی جس کی دنیا اور آخرت سمر جائے اور جن کے ذریعے دنیا والوں کے حالات بھی سمر جائے. اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی, رب حب لی من الصالحین. حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا فرمائی جب انہوں نے چیونٹیوں کی آواز سنی, اور اس وقت سنی جب اپنی جماعت کے ساتھ اپنی فوج کے ساتھ چل رہے تھے, چیونٹیوں کے سردار نے آواز دی, ندا دی, یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا فرمائی کہ میرے رب ہمیں توفیق عطا فرما کہ میں ان نعمتوں پر تیری شکر گزاری کروں جو نعمتیں تو نے میرے اوپر کی ہیں اور میرے والدین پر کی ہیں, اور اے میرے رب ہمیں توفیق دے ایسے اعمال صالحہ کی جن سے تو راضی ہو. والحقنی بالصالحین, اور اے اللہ ہمیں صالحین سے ملا دے. یہ ایک نبی اور ایک رسول حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا ہے جن کو اللہ نے نبوت و رسالت کے ساتھ بادشاہت سے بھی نوازا تھا. اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کی مشہور دعا, فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. حضرت یوسف علیہ السلام نے اس وقت دعا فرمائی کہ اللہ ہمیں صالحین کی جماعت سے ملا دے, جب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے جیل کی سلاخوں سے نکال کر مصر کا بے تاج بادشاہ بنا دیا, اور جب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کے ماں باپ کی ملاقات نصیب کرائی, اور وہ باپ یعقوب جو اپنے بیٹے یوسف کی یاد میں روتے روتے نابینا ہو چکے تھے, ان کی آنکھوں کی روشنی سلب ہو چکی تھی, ماں باپ کی ملاقات کے بعد اور اس مقام اور منصب پر فائز ہونے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے دعا کی کہ فاطر السماوات والارض, اے آسمان و زمین کو پیدا کرنے والے تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا ولی اور کارساز ہے, توفنی مسلما, تو ہمیں اسلام کی حالت میں موت دے, مسلمان کی حالت میں موت دے, اور ہمیں صالحین سے ملا دے. کیوں صالحین سے ملا دے؟ کہ یہ صالحین وہ لوگ ہیں جو نیک اعمال کی بنیاد پر جنت میں اپنے رب کے قریب ہوں گے, فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, اللہ رب العالمین کے جوار میں اس کے قرب میں ہوں گے. یہ جوار اور قرب کیوں نصیب ہوا؟ ایسے اعمال کے ذریعے سے, جن اعمال کے ذریعے سے ان کے حالات درست ہو گئے, ان کی دنیا ان کی آخرت سنور گئی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, رب العالمین کا قرب حاصل ہوگا. اعمال صالحہ کی بنیاد پر بندے کو جس طرح اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے, اسی طرح بندے کو اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی نگاہوں میں محبوب بنا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مریم کی مشہور آیت, بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. بے شک ایمان لانے والے لوگ اور اعمال صالحہ کو انجام دینے والے لوگ
ان قریب اللہ تعالیٰ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں عام کر دے گا۔ ناظرین کرام، اعمال صالحہ کی بنیاد پر جہاں دنیا اور آخرت کی بھلائی حاصل ہوتی ہے، وہیں رب العالمین نے جنتوں کا وعدہ فرمایا ہے۔ جنت ہی کیوں؟ اس لیے کہ جنت یہ اللہ کی عظیم نعمت ہے جو اعمال صالحہ کی بنیاد پر حاصل ہوتی ہے، اور جنت کی راہ یہ مشکلات اور پریشانیوں کی راہ ہے، اور جہنم کی راہ خواہشات نفس کی اتباع میں ہے۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حجبت النار بالشہوات وحجبت الجنۃ بالمکارہ۔ جہنم کو ڈھانکا گیا ہے شہوات، خواہشات کے ذریعے، یعنی انسان اپنی خواہشات کی پیروی کرے گا تو جہنم کے راستے پہ چلے گا، خواہشات کی مخالفت کرے گا اور نفس کے خلاف مجاہدہ کرے گا تو جنت کو پالے گا۔ ان کاموں کے ذریعے جن کا کرنا نفس پر گرا اور بھاری معلوم ہوتا ہے، جنت کو ڈھانکا گیا ہے۔ نمبر دو، جنت کو جنت کیوں کہتے ہیں؟ جنت کو جنت اس لیے کہتے ہیں کہ جنت چھپی ہوئی چیز ہے، جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی، الصیام جنۃن یستجن بها العبد من النار۔ روزہ ایک ڈھال ہے جس ڈھال کے ذریعے سے انسان جہنم سے بچتا ہے، اسی طرح جنت ایسی چھپی ہوئی چیز ہے کہ نیک اعمال کے ذریعے سے بندہ جہنم سے بچتا ہے اور چھپی ہوئی جنت میں داخل ہونے کا مستحق ہوتا ہے۔ جنت چھپی ہوئی چیز ہے، اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا۔ اللہ رب العالمین نے اسی لیے فرمایا، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ جنت میں جانے والے لوگ اور جنت میں داخلے کے مستحق وہ لوگ ہیں جن کے پہلو خوابگاہوں سے الگ ہو گئے، لوگوں کی نگاہوں سے مخفی ہیں، اللہ کی نگاہوں میں ہیں، یدعون ربهم خوفا وطمعا، ایسے مبارک وقت میں اپنے رب کو پکارتے ہیں خوف اور امید کے ساتھ، اور جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، جس طرح چھپ کر کی عبادت کرتے ہیں اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین۔ کسی نفس کو یہ نہیں معلوم کہ آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیسے کیسے قیمتی سامان اور کیسی کیسی قیمتی چیزیں اللہ تعالیٰ نے چھپا رکھی ہیں۔ چنانچہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے، اللہ فرماتا ہے، مسلم شریف کی حدیث، اعددت العباد الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر۔ میں نے اپنے صالحین نیکوکار بندوں کے لیے ایسی چیزیں چھپائی ہیں جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا اور نہ کسی دل پر کھٹکا ہوا کہ وہ کیسی نعمتیں ہیں۔ اسی لیے معلوم ہوا کہ جنت چھپی ہوئی چیز ہے، اس لیے جنت میں داخلے کے لیے ایسے اعمال ہوں جو بارگاہ الہی میں مقبول ہوں اور لوگوں کی نگاہوں سے مخفی ہوں۔ اس لیے اللہ نے فرمایا، جزاء بما كانوا يعملون۔ جنت یہ بدلہ ہے ان لوگوں کا جو مسلسل عمل کرتے تھے۔ معلوم ہوا کہ جنت مسلسل اور پہم عمل کرنے والوں کے لیے ہے، چار دن کی چاندنی اور پھر اندھیری رات، برساتی میڈک کی طرح سے رمضان میں چمکدار ہو گئے اور اس کے بعد میں غائب ہو گئے، جس طرح شیطان غائب ہو جاتا ہے، وہ جنت میں داخلے کے مستحق نہیں ہے، بلکہ جزاء بما كانوا يعملون، جو ہمیشہ عمل کرتے تھے، استمرار ہمیشگی کے ساتھ عمل کرنے والوں کے لیے۔ اللہ نے عمل کو سبب بنایا ہے، عوض نہیں، عمل کے سبب جنت ملے گی۔ بے شک اللہ کی رحمت اور مغفرت کے بعد اللہ تعالیٰ نے اعمال صالحہ کو سبب بنایا ہے جنت میں جانے کا، جیسا کہ اللہ فرماتا ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا۔ ایمان اور نیک عمل کرنے والوں کے لیے جنت الفردوس کا مقام اور اس کا منصب تیار ہے۔ اللہ ہم کو اور آپ کو اور تمام ایمان والوں کو جنت میں داخلے کا مستحق بنائے اور جنت میں داخلے کی سعادت نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحت الانہار۔ جنتوں کے تذکرے کے بعد
نہروں کا تذکرہ اللہ نے فرمایا ہے، ایسی جنتیں جن میں ہرے بھرے باغات ہیں اور عمدہ ٹھکانے ہیں، جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ التوبہ آیت نمبر 72 میں، وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذلک هو الفوز العظیم۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایمان والوں کے لیے اور ایمان والیوں کے لیے اللہ نے وعدہ فرمایا ہے جنتوں کا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، ومساکن طیبہ ان جنتوں کے اندر عمدہ ٹھکانے بھی ہیں، اور ایسے ٹھکانے اور ایسے بالا خانے جن کا تذکرہ رب العالمین نے فرمایا، اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما۔ ان ایمان والوں کو ایسے بالا خانہ دیے جائیں گے جو بالا خانے بہت بلندی پر ہوں گے، بما صبروا ان کے صبر کے نتیجے میں، یعنی اعمال صالحہ انجام دینے والے وہی لوگ ہیں جو صبر کے ساتھ دین پر قائم ہیں، یعنی اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہیں اور اللہ کے احکام پر قائم ہیں، اور جو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی تقدیر میں لکھ دیا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی جنت کو پانے کے لیے مشقتوں کا راستہ برداشت کرنا پڑے گا، اور اللہ تعالیٰ نے ان جنتوں کے اندر جو نہریں جاری رکھی ہیں ان نہروں کا تعارف بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ محمد کے اندر، فیہا انہار من ماء غیر آسن، ایسی نہریں ہیں جن کو اللہ نے پاک و صاف رکھا ہے، چار قسم کی نہریں ہیں۔ اللہ نے فرمایا من ماء غیر آسن، پانی کی نہریں ہیں جو صاف و شفاف ہیں، وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ، اور دودھ کی نہریں ہیں جن کا مزہ کبھی نہیں بدلتا، صاف و شفاف، وانہار من خمر لذت للشاربین، اور شراب کی نہریں اور ایسی شراب جس میں نشہ نہیں ہے، صاف و شفاف شراب ہیں، پینے والوں کے لیے لذت ہے، وانہار من عسل مصفا، اور اسی طرح شہد کی نہریں ہیں، ایسا شہد جس کا رنگ اور بو کبھی بدلے گا نہیں، صاف و شفاف شہد جو اللہ تعالیٰ نے جنت میں تیار کی اپنے مومن بندوں کے لیے، وانہار من عسل مصفا۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے جنت کی نعمتوں کے تذکرے کے بعد فرمایا کلما رزقوا منها من ثمرة الرزق، جب جب جنت میں پھلوں سے روزی دی جائے گی تو جنتی کہیں گے ھذا الذی رزقنا من قبل، یہ وہی پھل ہے جو ہم کو اس سے پہلے دیا گیا۔ آپ نے اس سے پہلے تفسیر میں سنا ہے کہ جنت کے پھلوں کی رنگ و بو میں فرق ہوگا، ہر پھل ایک دوسرے سے زیادہ اور ہر کا کلر ایک دوسرے سے زیادہ۔ رزقنا من قبل، یعنی ابھی جو پھل دیا گیا اس کا رنگ تو ایک ہے لیکن مزہ مختلف ہے، یا دنیا میں اللہ نے جو ہمیں پھل دیے تھے اس رنگ کا پھل تو دنیا میں بھی موجود ہے، جیسا کہ ابن عباس نے کہا کہ دنیا کے اندر جنت کی جو چیزیں دنیا میں موجود ہیں ناموں میں تو تشابہ ہے لیکن مزے میں فرق ہے۔ دنیا کے اندر جو ہمیں پھل ملے تھے، اس نام کے پھل تو ملے تھے، لیکن جنت میں جو نعمتیں ہمیں ملی ہیں ان کا مزہ اس سے کہیں زیادہ ہے اور اس سے کہیں بڑھ کر ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے تجری من تحت الانہار کے ذریعے سے یہ پیغام دیا ہے کہ جنت کی جو نعمتیں دائمی اور سرمدی ہیں، ابدی ہیں۔ سورہ توبہ آیت نمبر 21 میں اللہ نے جنت کی نعمتوں کا تعارف کرایا، جنت کے پھل ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وجنات لہم فیہا نعیم مقیم، اور جنت میں جو نعمتیں ہیں وہ ابدی اور سرمدی اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہیں، جنت کی نعمتیں کبھی ختم ہونے والی نہیں ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس طرح دنیا میں ہمیشہ عمل کرتے تھے اسی طرح جنت کی جو نعمتیں ہوں گی وہ ہمیشہ ہمیشہ ہوں گی، جیسا کہ آپ نے پچھلے دروس میں سنا کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے کہا جائے گا اے جنتیوں ہمیشہ جنت میں رہو کبھی موت نہیں آئے گی، اور اے جہنمیوں ہمیشہ جہنم میں رہو کبھی موت نہیں آئے گی۔ اسی طرح مختلف احادیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں جن کے اندر جنت کی نعمتوں کا تذکرہ ہے۔ صحیح مسلم، من یدخل الجنہ ینعم لا یباس، جو جنت میں جائے گا ہمیشہ جنت میں رہے گا، کبھی مایوسی کا شکار نہیں ہوگا، لا تبأس مایوس نہیں ہوگا، لا تبلا ثیابہ ولا تفنا شبابہ، اس کے کپڑے کبھی پرانے نہیں ہوں گے اور اس کی جوانی کبھی ختم نہیں ہوگی۔
اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا دخل اہل الجنت الجنہ, جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو ایک پکارنے والا پکارے گا, ان لکم ان تنعموا فلا تبأسوا ابدا, ہمیشہ نعمتوں میں رہو, کبھی نعمتیں ختم نہیں ہوں گی, وان لکم ان تصحوا ولا تسقموا ابدا, ہمیشہ صحت مند رہو, کبھی بیماری نہیں ہوگی, وان لکم ان تشبوا فلا تحرموا ابدا, ہمیشہ جوان رہو, 30 سال اور 33 سال کی عمر ہوگی جنتیوں کی, ہمیشہ جوان رہو, کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا. اور جنتیوں کو کہا جائے گا جیسا کہ سورۃ الاعراف آیت نمبر 43 میں اللہ نے فرمایا, ونودوا ان تلکم الجنت اورثتموها بما کنتم تعملون, انہیں ندا دی جائے گی کہ اس جنت کے تم وارث ہو گئے اس عمل کے سبب جو ہمیشہ ہمیشہ کیا کرتے تھے. نیز ترمذی کی روایت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اہل الجنت جرد مرد کحل, جنتی لوگ ہمیشہ جوانی کی حالت میں رہیں گے اور ان کے داڑھی کے بال نہیں ہوں گے, لا یفنا شبابہم ولا تبلا ثیابہم, ان کی جوانی ختم نہیں ہوگی اور ان کے کپڑے پرانے نہیں ہوں گے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جیسا کہ صحیح ترغیب میں, ان ازواج اہل الجنت یغنین ازواجہن بأحسن اصوات, جنت کی جو عورتیں ہوں گی وہ بہترین آواز میں گانا گائیں گی اور ایسی خوبصورت آواز, ما سمعہن احد قد, دنیا نے کبھی وہ خوبصورت آواز نہیں سنی ہوگی, یہ جنتی عورتوں کی آواز میں وہ مٹھاس ہوگی, دنیا میں ایسی مٹھاس کسی نے نہ سنی ہوگی نہ وہ منظر کسی نے دیکھا ہوگا. ناظرین کرام, اس مجلس کا آخری لمحہ ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ العزیز اگلی مجلس میں ہم آپ کی خدمت میں سورہ بقرہ آیت نمبر 26 کی تلاوت کریں گے اور اس کی تفسیر پیش کریں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.